یہ مصطفیٰ کمال کا دیا ہوا تحفہ پوری لائن کے اندر 6 انچ لگا لائن ہے تو 6 انچ کے جناب اس کے اندر جڑے ہیں یہ یہ کراچی کو دیا گیا تحفہ درختوں کا جو نہ صرف انسانی دشمن ہے بلکہ پانی کا دشمن بھی ہے پانی کی لائنوں کا دشمن ہے پورے علاقے میں پانی کو سارا متاثر کیا ہوا ہے خدا را اس درخت کو یہاں سے نکالا جائے ان کی جڑیں نکالی جائیں تاکہ کراچی کو پانی بحال ہو سکے یہ مسلسل ہر ایک مہینے کے بعد اتنی بڑی بڑی جڑیں نکالی جاتی ہیں پانی ہے نہیں پانی ہے نہیں لائنیں دیکھیں یہ یہ کنڈیشن ہے اس کی یہ 4 انچ کی لائن 4 انچ کا وہ ہے اس کے اندر یہ درخت کراچی کا دشمن درخت ہے تو اشارہ کرو اس کی طرف سے یہ درخت کراچی کا دشمن درخت ہے یہ اس کو ہم نے یہاں پہ روڑوں پہ لگایا ہوا ہے یہ کسی حال میں یہاں پہ نہیں رہنا چاہیے اس کی بالکل فیس جو ہے وہاں سے وہاں نکالیے لائن وہ بھی دکھانا ذرا آگے سے جنابے والا 2 مہینے کے بعد اس قسم کی یہ کاروائیاں کی جاتی ہیں پانی کی لائن اگر 4 انچ کی لائن ہے 4 انچ کی جڑے کیسے پانی آئے گا یہ کراچی کو تحفہ دیا ہے مصطفیٰ کمال نے کوئی ہے پوچھنے والا کوئی ہے سنوائی کرنے والا واٹر بورڈ کہتے ہیں نہیں لائن نہیں لائن ڈالے جب درخت نہیں نکلے تو نہیں ڈالے کیا کریں گی ہر 3 مہینے کے بعد 2 مہینے کے بعد جڑے بڑی بڑی جڑیں نکالی جاتی ہیں لائنوں کے اندر کس لیے چلے گا پروان چڑھے گا کیوں نہ کراچی میں تباہی ہو کیوں نہ گرمی ہو